अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले तो केजन हमारे फयाज़ भाई को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। ख़ासकर आज बहुत ही एक इस्लामी तरीके से शादी हुई यहाँ पे मुल्तानी कॉलोनी हमीदिया मस्जिद में आज निकाह हुआ है। तो मैं सभी मेरे दोस्त भाइयों सभी को बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ, क्योंकि बहुत ही सिंपल और बहुत ही इस्लामी तरीके से हुआ है और ये तरीक़ा बहुत ही अच्छा है, जिससे हमारे पूरे भाइयों में ये अगर तरीक़ा आ गया तो बहुत ही बड़ा अल्लाह का करम होगा। बहुत ही गरीब बच्चियां हैं जो आज शादियों में रीति रिवाज लेके बहुत ही मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। आप सभी को पता है कि इस्लाम में शादी बहुत ही इजी तरीक़ा है, बहुत ही सिंपल है और उसमें बिल्कुल छोटे तरीके से हम कर सकते हैं। तो मैं सभी दोस्त मेरे भाइयों को रिक्वेस्ट करता हूं कि इसी तरह से हम एक मुहिम चलाए और हर मुसलमान ये कोशिश करे कि शादी सिंपल से सिंपल हो। इतना बोलते हुए मैं सभी को बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज बिदर की जो है मारूफ शख्सियत जो तारुफ की मोहताज नहीं है, आली जनाब अलहाज मोहम्मद फयाज़ अहमद साहब के बेटे की शादी थी। इस शादी में बिदर के 24/7 वर्क करने वाले MLA हमारे रहीम खान साहब भी मौजूद थे। माशाल्लाह जो लॉकडाउन के टाइम पे हर वक्त जो है आवाम की खिदमत करे, आप भी थे। और आली जनाब फयाज़ साहब के जो बेटे की शादी थी आज, उसमें हाजी साहब अपनी तरफ से हर वो चीज़ जैसा कि इस्लाम दीन इस्लाम में जो तरीक़ा है, जिस तरीक़े से जो है हर वो काम हर वो चीज़ दूल्हे वालों को करना है, उस हिसाब से हाजी साहब ने आज शादी की। और यहाँ तक कि अपने मेहमानों के लिए मस्जिद में भी जो है ताम का इंतज़ाम और अपने घर पर HKJN अपार्टमेंट में भी जो है ताम का इंतज़ाम किया। दुल्हन वालों की तरफ से कुछ नहीं किया। हाजी साहब ख़ुद ने एक मिसाली जो है शादी की और जो है बिदर की आवाम को ये बता दिया कि शादी किस तरीके से करना चाहिए। आज मस्जिद हमीदिया जब्बार कॉलोनी में अलहाज मोहम्मद फ़याज़ुद्दीन साहब KGN उनके लड़के का अक़्द था और एक मिसाली अक़्द हुआ और एक नमूना है ये सबके लिए, आइडियल है ये अक़्द सबके लिए। हर माँ बाप को चाहिए अपने लड़कों का ऐसे ही अक़्द करे। हुज़ूर ने इरशाद फरमाया सबसे बेहतर निकाह वो है जिसमें कम से कम ख़र्च हो। आज के निकाह में पूरे अखराजात लड़के वालों की तरफ से है, लड़की वालों की तरफ से कुछ नहीं है। चाय बिस्किट पे अक़्द हुआ और ये चाय बिस्किट का इंतज़ाम भी पूरा का पूरा लड़के वालों की तरफ से था, अलहाज मोहम्मद फ़याज़ुद्दीन साहब की तरफ से था। ये एक बेहतरीन अक़्द है। और आज मगरिब के बाद ज़िक्र की मजलिस है, उसके फ़ौरी बाद वलीमे का नज़म किया गया लड़के वालों की तरफ से। लड़की वालों के घर पे दावत और खाने का कोई इंतज़ाम नहीं है। ये ऐसे ही अक़्द होना चाहिए। सस्ता आसान निकाह है इस्लाम में, निकाह आसान इबादत है। निकाह महंगे होने की वजह से आज कितनी बच्चियां जलाई जा रही और ख़ुदकुशी करने पे मजबूर हो रही। मैं बहुत मुबारकबाद देता हूँ फयाज़ साहब को, अलहाज मोहम्मद फयाज़ साहब को और लड़की वालों को भी। अच्छे घराने में ये रिश्ता हुआ, आपस में पहले से रिश्तेदारी थी। इससे पहले अलहाज मोहम्मद फ़याज़ुद्दीन साहब की दुख्तर का अक़्द था जिसमें 10 गरीब लड़कियों का भी इन्होंने निकाह किया, गरीब बच्चियों का इंतज़ाम किया और पूरा जहेज़ वग़ैरह सब अपनी तरफ से दिया। खाने का इंतज़ाम भी इनकी तरफ से था। अल्लाह ताला ने इनके दिल में एक अजीब फ़याज़ी का जज्बा रखा है। हम दुआ करते हैं कि जो आज निकाह हुआ अल्लाह इसमें बरकत अता फ़रमाए, दोनों ख़ानदानों की अल्लाह ताला खूब हिफाजत फ़रमाए, हासिदीन की हसद से हिफाजत करे, अल्लाह इनकी ज़िंदगियों में खूब बरकत अता करे। इस निकाह में उलमा की बहुत बड़ी तादाद थी इस लॉकडाउन में भी। ये इनकी मकबूलियत की अलामत है और इनकी नेक नीयती की अलामत है कि उलमा इस निकाह में तशरीफ़ लाए। हम फिर से इनको मुबारकबादी देते हैं और नेक तमन्नाएँ हमारे इनके साथ हैं और हम इनके हक़ में दुआ करते हैं अल्लाह अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमा दे। अब हमारे दरमियान जनरल सेक्रेटरी जमीयत उलमा बीदर के जनरल सेक्रेटरी हज़रत मौलाना तसद्दुक़ नदवी साहब वो भी शरीक हुए थे। वो भी अपनी तरफ से दो अल्फाज कुछ कहेंगे इस निकाह के ताल्लुक़ से। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज मस्जिद हमीदिया बीदर में बाद नमाज असर शहर की मुखय्यर तरीन शख्सियत अलहाज मोहम्मद फयाज़ अहमद साहब HKJN के फ़र्जंद का इंतहाई
سادگی کے ساتھ نکاح منعقد ہوا مسجد میں، اور جس میں بہت علماء کرام نے شرکت کی اور ایک عملی نمونہ پیش کیا گیا جو ہم سب کے لیے ایک مثال ہے، اور اس پرآشوب دور میں ایسے نکاح ہونے چاہیے۔ یہ الحاج محمد فیاض الدین صاحب کی شخصیت کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ آپ نے اہل خیر کاموں مخیر افراد کی لسٹ میں ہیں، اور آپ چاہتے تو بڑی دھوم دھام کے ساتھ اور بڑے شاہ خرچی کے ساتھ نکاح کو، شادی کو منعقد کر سکتے تھے، لیکن آپ نے اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی معاشرے میں اور سماج میں آپ نے ایک مثال قائم کی ہے، اور آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایسے ہی سادگی کے ساتھ نکاح کریں۔ اور آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہمارے پاس ہوتا کچھ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی لوگوں سے قرضے لے کر اور سود سے پیسے لے کر ہم نام نمود کے لیے اور وقتیہ شہرت کے لیے ہم جو ہے حرام کام انجام دیتے ہیں، اور اپنے نکاحوں کو جو ہے اس طریقے سے ایک عبادت کے کام کو ہم اس میں جو ہے منکرات اور حرام کام انجام دے کر جو ہے اس طریقے سے غلط طریقے سے نکاح کرتے ہیں، اور یہ آج کا نکاح ہمارے لیے ایک مثالی نکاح ہے۔ اللہ تعالیٰ اس نکاح میں بے انتہا برکت عطا فرمائیں، اور اس جوڑے کو اللہ بے انتہا قبول فرمائیں، اور ڈھیر ساری ان کی زندگیوں میں خوشیاں عطا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج یعنی 11 جون کو ہمارے بیٹے کا عقد ہوا ہے۔ انتہائی مثالی شادی ہوئی ہے، اس میں نہ کوئی خرچہ ہوا ہے، بالکل سادگی سے نکاح ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو ایسے ہی، ہر ایک مسلمان کو ایسے ہی عقد نکاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جہیز کے اپنے جوڑے گھوڑے کی رقم سے اللہ تعالیٰ ہم کو بچائے، اور اللہ تعالیٰ ہر ایک کو، ہر مسلمان کو ایسے نیک کام کرنے توفیق عطا فرمائے، آمین ثم الحمدللہ۔ آج جو ہے بدر کی ہسٹری میں ایسا نکاح عمل میں آیا جو سادگی کے ساتھ ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے حاجی فیاض صاحب کو جو ہے یہ ساری نعمتوں سے سرفراز فرمائے، جو آج حاجی صاحب جو ہے جو بڑا کام کر چکے ہیں، اپنے بیٹے کا نکاح جو ہے سادگی کے ساتھ کرے ہے، جو کسی بغیر لین دین کے جو ہے مسجد میں عقد کرے ہے، اور تمام خرچہ اپنی طرف سے جو ہے کھانا وغیرہ سب انہی کے پاس جو ہے عمل میں آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ حاجی صاحب کو ساری نعمتوں سے سرفراز فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ اللہ کا کرم ہوا، اللہ تعالیٰ نے ایسے موقع پر، لاک ڈاؤن کے موقع پر ایک مثالی شادی قائم کی ہے۔ اللہ کا بہت بڑا فضل کرم ہوا کہ الحاج محمد فیاض احمد صاحب میرے بڑے داماد، اور الحاج محمد حبیب الرحمان میرے سیکنڈ داماد، میں بچے کا دونوں کا نانا ہوں میں۔ اللہ کے فضل و کرم سے اس دور کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایسے مبارک کام کو ہم سب کو ایسا کام کرنے کی نیک توفیق عطا فرمائے، اور اس جوڑے کے اندر اللہ تعالیٰ نے محبت سے رہنے کی، زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ نے میرے فیاض احمد اور حبیب الرحمان دونوں میں آپس میں رشتہ داری میں محبت قائم عطا فرمائے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی اللہ سیدنا شفیعنا مولانا محمد مبارک وسلم۔ آج اس مسجد حمیدیہ میں اللہ کے فضل و کرم سے آج میرا نکاح ہوا ہے، بہت ہی خوشی کا منظر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کام کے لیے چنا ہے، اللہ کا بہت بڑا فضل و کرم ہے۔ اس نکاح کی مجلس میں بہت بڑے علماء کرام دین حاضر ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اپنے فضل سے نوازتا ہے۔ ہماری بہت بڑی خوش نصیبی ہے کہ اللہ نے ہمیں اس کام کی توفیق عطا فرمائی۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ ہم سب کو نکاح کو آسان بنانے کی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نکاح کو سادگی سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نکاح کی رسومات سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور ہر پریشانی بلا مصیبتوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ من الشیطان الرجیم،
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج یہ میرا مقصد یہ ویڈیو بنانے کا یہ ہے کہ میری واہ اور میرا کچھ ذاتی نفع کا کوئی معاملہ نہیں ہے۔ میں آپ سب لوگوں کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ جو غریب گھر میں جو لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں، یہ جہیز کی جو حالات ہے، جہیز کے بارے میں جو پریشان ہیں، ان کے ماں باپ لین دین کی وجہ سے کئی گھر میں بچیاں بیٹھے ہوئے ان کی عمر دراز ہو جا رہے ہیں۔ تو میں آپ سب سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ جو بھی ہے نا خرچ یہ لڑکے کے اوپر لے کے اپنے اوپر جو ہے سو ذاتی شادی اپنے پیسے سے کر کے جتنے بھی جو بنا شادی شدہ بچیاں بیٹھے ہیں ان سب کے جو ہے سو آسان نکاح سنت نکاح پہ جو ہے سو عمل کرے، اتنا کہتے ہوئے بس میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔